बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब और फेसबुक चैनल चबारा टाइम्स में। हूँ आपका मेज़बान हाफिज़ माजिद मेराद। दो बड़ी अहम और बहुत बड़ी खबरें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिनका पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल के अंदर बहुत बड़ा किरदार है। सबसे पहली बात तो ये है कि नाज़रीन, शहीद अरशद शरीफ के कत्ल पर जो था मामला, जो सो मोटो एक्शन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लिया था, उस पर एक बहुत बड़ी पेशरफ्त आई है और बहुत बड़े बड़े नाम आए हैं, जिनमें फौजी अफसरान भी शामिल हैं और जो है वो सिविल सियासी लोग भी उसमें शामिल हैं। बड़े बड़े नाम, ये बहुत बड़ा पाकिस्तान की तारीख का ये एक आप समझ लें कि एक एक्शन होने जा रहा है। और उसके बाद इलेक्शन के हवाले से जो हम कहते आ रहे हैं, मैंने कल भी आपको कल वाले व्लॉग में बताया था कि अनकरीब जो है वो असम्बलियाँ तहलील करती जाएंगी, तो आज उसकी तस्दीक भी मैं आपको बता देता हूँ। तो नाज़रीन, बात करेंगे कि अरशद शहीद शरीफ की वालदा जब व्हील चेयर पर कमरा अदालत नंबर 1 में पहुंची, जो मुअज़्ज़िज़ जो जज साहिबान हैं, उनकी आंखें भी नम हो गई और जो थे वो हाज़रीन मजलिस जो थे कोर्ट के अंदर, वो सब के सब जो थे वो आबदीदा निगाहों से उनकी तरफ देख रहे थे। और वहाँ पर शहीद अरशद शरीफ की वालदा जो थी, उन्होंने सारी की सारी पटिशन जो थी अपनी, जो उन्होंने दरख्वास्त देनी थी वो उन्होंने दी। और उस दरख्वास्त के अंदर उन्होंने जो इंकशाफात किए, उसके अंदर बहुत बड़े बड़े नाम जो हैं वो उन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया। और मैं आपको बताता चलूँ कि ये इन पर दबाव भी डाला जा रहा था वकला की जानिब से कि आप नाम ना लें, इसी तरह से बस बात कर दे। तो उन्होंने कहा कि नहीं, जाहिर सी बात है उनका खून था तो वो किस तरह से रुक सकती थी। उन्होंने बाकायदा तौर पर सारी स्टोरी बताई कि किस तरह से जो है अरशद शरीफ शहीद को ब्लैकमेलिंग शुरू हुई। बेसिकली जब अरशद शरीफ ने, उन्होंने जो सारी रिपोर्ट बताई जो लिखी हुई थी, उसके अंदर उन्होंने बताया कि जब अरशद शरीफ शहीद ने रजीम चेंज के बाद एक बड़ा मशहूर प्रोग्राम किया था कि वो कौन था। आपको याद था, उन्होंने 10 सवाल उठाए थे कि वो कौन था जिसने रजीम चेंज ऑपरेशन किया, वो कौन था जिसने जो है वो वज़ीर आज़म हाउस के बाहर प्रिजनर वैन्स जो थी वो पहुंचाई। और इस तरह से उन्होंने 10 सवाल पूछे थे। बड़ा एक कामयाब उनका बहुत बड़ा प्रोग्राम था ये, वो कौन था। तो कहती है कि उसके बाद उनको बाकायदा तौर पर मैनिपुलेट करना शुरू कर दिया गया और उनको धमकियाँ देना शुरू कर दी गई। फौज के जो बड़े अफसरान हैं उनका उन्होंने नाम लिया है कि एक जो थे कर्नल शफीक, ब्रिगेडियर शफीक, वो उन्होंने फ़ोन किया अरशद शरीफ को और उन्होंने कहा कि अपने मौक़िफ़ से पीछे हट जाए। फिर उसके बाद जो था ब्रिगेडियर फ़हीम रज़ा, उसने जो था फ़ोन किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि फिर उसके बाद मुलाकात जो थी वो मेजर जनरल फैसल नसीर जो सेक्टर कमांडर थे, उन्होंने जो था वो सारा फ़ोन शुन किया और उस पर धमकियाँ दी। लेकिन इसके बावजूद जो थे अरशद शरीफ वो अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटे और अपनी सहाफ़ती जिद्दोजहद को उन्होंने जारी रखा। उसके बाद उन्होंने कहा कि एक कर्नल, मैं आपको यहाँ पर बताता चलूँ, कर्नल रिजवान का नाम भी इसमें आया। उन्होंने कहा कि कर्नल रिजवान जो थे वो वहाँ पर आए और हमारे घर में उन्होंने मुलाकात की और उन्होंने बाकायदा तौर पर कहा कि मैं मिलिट्री लीडरशिप, बड़ों का पैगाम लेकर आपके पास आई। ये सारी तफसील उन्होंने वहाँ पर जो थी लिखी हुई वो बताई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कि जो था उन्होंने कहा कि मैं बड़ों की तरफ से पैगाम, बड़े आपको पता ही है जनरल बाजवा थे उस वक्त में जो सबसे बड़े थे, तो उन्होंने नाम लिया कि मैं उनकी तरफ से पैगाम लेकर आया हूँ। तो अगर आप इस जिद्दोजहद से नहीं हटेंगे तो आपको फिक्स कर दिया जाएगा। फिक्स मतलब आप समझ चुके हैं कि वो किस तरह से उनको जो था वो पाकिस्तान में उनके ऊपर दर्जनों FIRs कटवानी शुरू कर दी गई, जो दीगर सहाफ़ियों पर भी हुई। उसके बाद उनको मुल्क छोड़कर दुबई जाना पड़ा। तो दुबई के अंदर उनको जो था वहाँ से उनका वीज़ा कैंसिल करवाया गया और उनको कीनिया जाने पर मजबूर किया गया। अब वीज़ा कैंसिल करवाने में जो मामलात हैं वो मैं आपको बताता चलूँ कि मेजर राजा आदिल राजा जो हैं, उनके एक व्लॉग में उन्होंने बड़ी मुसद्दक़ा इतलात में कहा कि अरसलान सत्ती जो पाकिस्तानी सफ़ीर है इस वक्त दुबई के अंदर, उनका बहुत बड़ा और अहम रोल है इस चीज़ के अंदर कि उन्होंने जो थी वो अरशद शरीफ शहीद जो है उनको दुबई से निकलवाने के लिए वो सारे मामला तय किए और उन्होंने वहाँ से उनको उनका वीज़ा कैंसिल करवाया और दुबई गवर्नमेंट के ऊपर दबाव डाला कि फिलफौर इनको जो है वो वीज़ा कैंसिल किया जाए। उसके बाद वो कीनिया चले गए और कीनिया से भी उन्होंने दोबारा दुबई आने के लिए वीज़ा अप्लाई किया, लेकिन उनको वीज़ा नहीं दिया गया। नाज़रीन, ये जो थी ये इस्टेब्लिशमेंट और फौजी किरदार जो थे ये सारे के सारे मैंने आपको बताए हैं कि जो उन्होंने इसमें नॉमिनेट किए हैं और ये न्यूज़ की सुर्खियों पर ये सारे के सारे नाम चल रहे हैं। उसके बाद उन्होंने कहा कि इसके अंदर बहुत सारे इंकशाफात हुए। उन्होंने तो नहीं कहा, लेकिन इसके अंदर जब ये सारी चीज़ें खुलना शुरू हुई हैं तो मैं आपको बताता चलूँ कि मरियम नवाज़ जो थी उनकी डायरेक्टली और एक मौजूदा हुकूमती वज़ीर जो है बहुत बड़ा, उनकी बहुत बड़ी इसके अंदर जो है वो मुलव्विस थे इस सारे मामले के अंदर और राबतों में थे
یہ سارے معاملے کے اندر جنہوں نے ارشد شریف شہید کو قتل کیا. اور اس میں ڈائریکٹلی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مریم نواز جو ہے ان کی اماں پر اور ان کی خواہش پر ارشد شریف شہید کو قتل کیا گیا. یہ خبریں جو گردش کر رہی ہیں یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اس کے بعد جو تھی وہ معاملات جو تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے جو ججز تھے انہوں نے کہا کہ آپ جو درخواست دینا چاہتی ہے جن لوگوں کو آپ اس میں نامزد کرنا چاہتی ہیں وہ نام ہمیں دے دیں. تو اس کے اندر انہوں نے سب سے پہلا نام جو تھا جنرل باجوہ جو ہے سابق آرمی چیف ان کا دیا. اس کے بعد انہوں نے جو موجودہ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم ہے ان کا نام دیا. اس کے بعد جو سیکٹر کمانڈر جو ہیں فیصل نصیر جن کے بارے میں عمران خان صاحب بھی بارہا یہ کہہ چکے ہیں اور اعظم سواتی صاحب بھی ان کا نام لے چکے ہیں یہ تھے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو بریگیڈیئر فہیم رضا تھے ان کو بھی انہوں نے نامزد کیا. اس کے بعد انہوں نے بریگیڈیئر شفیق کو اس میں نامزد کیا. پھر انہوں نے کرنل رضوان کو کرنل نعمان کو اور جو کراچی کے دو جو لوگ تھے وقار احمد اور خرم احمد اور دیگر ملزمان جو تھے ان کو انہوں نے اپنی درخواست کے اندر نامزد کیا ہے. ناظرین یہ تو تھی 45 دن کی عوام کی جدوجہد ارشد شریف شہید کے قتل پر انصاف کے لیے عدالتی نظام کو جگانے کے لیے 45 دن لگے اور لاکھوں خطوط لگے ان کو جو تھی اس بات کو بابر کرانے کے لیے کہ جی پاکستان کے اندر ظلم نہیں چلے گا. صحافی ہو سیاسی شخص ہو چاہے وہ نون لیگ کا ہو پیپلز پارٹی کا ہو یا کسی دیگر جو جماعتیں ان کا ہو پی ٹی آئی کا ہو جو ظلم ہے وہ ظلم ہے. کسی کے ساتھ بھی ظلم جو ہے وہ جبر عظیم ہوتا ہے. ایک انسان کا قتل جو ہے وہ پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی اب آ چکی ہے چیف جسٹس آف پاکستان پر اور جو ہے موجودہ چیف آف آرمی سٹاف جو جنرل سید حافظ عاصم منیر صاحب جو ہیں ان پر بھی ایک بڑی ذمہ داری آ چکی ہے کہ وہ فل فور یہ جتنے نام دیے گئے ہیں باجوہ صاحب کے علاوہ ان سب کو ان کے عہدوں سے ہٹائیں اور ان کے اوپر ایک انٹرنل اور فری اینڈ فیئر جو ہے جو کمیشن ان کے اوپر قائم کیا جائے اور ان پر انکوائری بٹھائی جائے. اس سے پہلے ان کو ان کے عہدوں سے ہٹایا جائے اور ان پر کارروائی کی جائے. اور پھر جو ہے معزز جو عدلیہ ہے جو انہوں نے سو موٹو نوٹس لیا اور اس کے اندر درخواست جو انہوں نے ساری سنی ہے جو جتنے نامزد ملزمان ہیں جوڈیشل انکوائری کے اندر ان کو طلب کریں اور سارے معاملات تک پہنچے. یہ ضروری نہیں میں کہنا چاہ رہا یہ سارے جو نام میں نے آپ کو بتائے یہ میڈیا کے اوپر گردش کر رہے ہیں اور یہ ضروری بھی نہیں ہے کہ یہ سارے کے سارے لوگ ارشد شریف شہید کے قتل میں ملوث ہو سکتا ہے کہ یہ سارے کے سارے ناملوث ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سارے کے سارے ملوث ہوں. یہ بھی ہو سکتا ہے کچھ لوگ ان کے اندر کسی نہ کسی صورت میں شامل ہوں اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان پر ابھی الزامات لگے ہیں. الزام لگانا تو خیر جو ہے جس نے ایف آئی آر درج کروانی ہوتی ہے اس کا حق ہوتا ہے. تو ناظرین یہ ایک پاکستان کی تاریخ کا اتنا بڑا یہ کیس ہے کہ میرے خیال سے اس سے بڑا کوئی کیس اس سے پہلے اس جو ہے وہ عتاب تک نہیں پہنچا جہاں تک یہ معاملہ چاہ رہے ہیں. اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اب انصاف چاہیے. ہم 90 کی دہائی سے باہر نکل چکے ہوئے ہیں اور 2022 چل رہا ہے. اس کے بعد بھی یہ سارے معاملات جو ہیں اسٹیبلشمنٹ بھی جان چکی ہے اور لوگ جو ہیں وہ کسی صورت بھی ماننے کے لیے تیار نہیں. اور لوگوں کی پرزور اپیل پر انہوں نے مجبور کیا عدلیہ کو کہ آپ سو موٹو نوٹس لیں. یہ پاکستان میں تماشا بنایا ہوا ہے. ہر شخص آتا ہے اس نے وہ اپنے باپ کی جگیر سمجھ کے اس کو جس طرح سے اس کا دل کرتا ہے اس کو چلاتا ہے. وہ گاؤں بھینسوں بھیڑ بکریوں کی طرح جناب جس کی لاٹھی اس کی بھینس جس کو جہاں پر جی چاہتا ہے اس کو لے کے چلا جاتا ہے. آپ دیکھیں جو ہے شہباز گل پر دوبارہ مقدمات ہونا شروع ہو گئے ہیں. اعظم سواتی جو ہے ان کے اوپر بلوچستان سے بھی مقدمات ختم نہیں ہوئے تو سندھ میں ان کے اوپر مقدمات ہونا شروع ہو چکے ہوئے ہیں. اسی طرح سے اور دیگر جو لوگ ہیں میری اطلاعات کے مطابق ان کے اوپر بھی مقدمات آج یا کل پرسوں تک کر دیے جائیں گے. لیکن مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ کے گھر میں کہ اس سے پہلے جو معاملات جو بڑی خوشخبریاں آ رہی ہیں ان کی وجہ سے یہ معاملات ختم ہو جائیں گے. تو خوشخبریاں جو ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں. میں نے بارہا آپ سے 2-3 پچھلے ولاگز کے اندر کہا تھا کہ معاملات طے پا چکے ہیں. اسحاق ڈار کی صدر عارف علوی کے ساتھ تقریباً 4 ملاقاتیں ہوئی ہیں جن کے اندر 5ویں ملاقات شہباز شریف کی بھی ہوئی ہے. وزیر اعظم جو ہے امپورٹڈ وزیر اعظم اس کے اندر جو بڑی تہلکہ خیز خبر ہے وہ یہ ہے کہ 3 نام جو ہے وہ متفقہ طور پر 4 نام تھے 4 میں سے ایک کو نکال دیا گیا اور 3 نام متفقہ طور پر جو ہے وہ نامزد کر دیے گئے ہیں. اس کے لیے عمران خان صاحب کو اسمبلیوں میں جانا پڑے گا جو کل کے ولاگ میں ہم نے بتایا تھا. پھر وہاں پر جا کر مکمل طور پر اس میں سے ووٹنگ ہوگی اور ایک نام جو ہے اس کو سلیکٹ کر کے اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی. اور یہ قومی اسمبلیاں بھی سارے پورے ملک کے اندر جو ہے الیکشن یہ کروانے کے لیے اعلان کر دیا جائے گا. اس میں نواز شریف صاحب بھی راضی ہو چکے ہیں. شہباز شریف صاحب تو پہلے ہی جان چھڑا رہے تھے ان ساری چیزوں سے. پاکستان جو معاشی طور پر کنگال اور بیڑا غرق اس کا ہو رہا ہے اس سارے کے جو ذمہ داری ہے ساری کی ساری امپورٹنٹ گورنمنٹ کے اوپر جاتی ہے. تو ناظرین 15 دسمبر سے پہلے
یہ سارے معاملات حل کر لیے جائیں گے. اور جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ مارچ کے اندر الیکشن ہوں گے انشاءاللہ, اور بہت ساری مجھے امید ہے کہ 27 رمضان المبارک جو ہیں اس پر جو ہے الیکشن ہوں گے. اس دن پر جو ہے یہ دوبارہ سے نئے وزیر اعظم کا انتخاب جو ہے وہ ہو جائے گا, اور جو ہے وہ ایک بہت بڑی خوشخبری پاکستانی عوام کو 7 8 9 مہینوں کے بعد دیکھنے کو ملے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے فی الحال اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.